نوازی صاحب آپ کو اپنا مشکل میری بہن کو تیسرے سیٹ میں کینسر ہے پڑ گیا تو ہلکو دیر میں نہیں ہوں میرے کیسز پہ خالی اب میں جیل سے نکلا مجھے مگر اتنا تشدد کیا ہوا ہے اتنا تشدد میری بری ترین حالت ہے میں نے سو نہیں سکا تو جمہوری دور یہ مشرف دور میں نہیں ہوں سو موٹو لے مجھے بلائے کوئی قصور نہیں ہے میں غریب ایک حالی ایک بہردار میں جگیرداروں کے خلاف کھڑا ہوں مجھے بھی کے مار رہے ہیں پر مجھے ساری رات کرا کے لیے چیف جسٹس سپریم کورٹ کو کہتا ہوں میں ایک ایم ایل اے ہوں قانون ساز اسمبلی کا ممبر مار مار کے ہر جگہ